अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, अगर आप भी शिहाब भाई से मोहब्बत करने वाले हैं तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। शिहाब भाई आज पाकिस्तान के बिल्कुल ही करीब थे। उनको ऐसा लग रहा था जैसे कि पाकिस्तान से उनके लिए सदाएं आ रही हों। लोग कह रहे हैं कि शिहाब भाई आ जाओ, हम आपका ही इंतज़ार कर रहे हैं। लेकिन जहां पर शिहाब भाई को ये खुशी हो रही थी कि वो इतनी दूर पैदल सफ़र करके पाकिस्तान को पहुंच रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ वो इस बात से परेशान भी थे कि अब उनके वो साथी उनसे बिछड़ने वाले हैं जिनके पास वीज़ा या पासपोर्ट मौजूद नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर वही एंटर हो सकता है जिसके पास वीज़ा और पासपोर्ट होंगे। शिहाब भाई की ये परेशानी किसी से छुपी नहीं थी। आज धूप भी बहुत तेज थी, हवा का नामो निशान मौजूद न था, जिसकी वजह से शिहाब भाई के सभी साथी बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे थे। तभी एक होटल के मालिक ने शिहाब भाई के रास्ते में आकर कहा कि भाई हमें भी खिदमत करने का मौका दें। शिहाब भाई ने कहा कैसी खिदमत? तो उन्होंने कहा कि हमारे इस गरीब खाने में थोड़ी देर ठहर कर हमारी खिदमत करने का मौका मिल जाए। शिहाब भाई रुकना तो नहीं चाहते थे, लेकिन उस होटल के मालिक की मासूमियत से मुंह ना चुरा सके, क्योंकि उनको पता था कि जब वो पाकिस्तान में एंटर हो जाएंगे कि जो भारतीय लोग हैं वो उनसे मिल नहीं पाएंगे और ना ही उनकी खिदमत कर पाएंगे। इसलिए उन्होंने उनके होटल पर रुकने का फैसला किया और सभी साथी होटल पर पहुंच गए और आराम करने लगे। शिहाब भाई भी बैठे हुए आराम कर रहे थे। होटल के मालिक ने शिहाब भाई और उनके साथियों की खूब खातिर मदारात की और शिहाब भाई का शुक्रिया अदा किया कि वो उनके यहाँ पर आए। शिहाब भाई ने मुस्कुराकर उनके शुक्रिया को कबूल किया। होटल के मालिक ने शिहाब भाई से कहा, शिहाब भाई आपने जितनी कुर्बानी दी है शायद आप जैसा मुश्किल किसी का हज नहीं होगा, क्योंकि आपने इतनी दूर पैदल चलकर हज जाने का फैसला किया जिसमें आपको बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ा है। तो शिहाब भाई ने कहा कि नहीं भाई, हमसे भी बड़ी बड़ी कुर्बानियां देने वाले लोग दुनिया में मौजूद हैं। मैं आपको एक वाकया सुनाता हूं जिसे सुनकर आप मेरे इस सफर को भूल जाएंगे। शिहाब भाई ने जब ये कहा तो तमाम लोग शिहाब भाई की बात गौर से सुनने लगे। शिहाब भाई ने बताना शुरू किया कि एक लड़का बहुत गरीब था, क्योंकि वो एक गरीब बेवा माँ का बेटा था। उसके बाप का साया उसके सर से उठ गया था और वो बेटा माँ की जिम्मेदारी उठा रहा था। दो छोटी छोटी बहन थी जिनकी वो शादी कर चुका था और एक भाई भी था। भाई ने जब देखा कि घर में इतनी गुर्बत है, परेशानी है और मैं सारी जिम्मेदारियां नहीं उठा सकता, तो बड़े भाई तमाम घर वालों को छोड़कर चला गया। गरीब बूढ़ी माँ बड़ी मुश्किल से अपने बच्चों को पाला। अब उसका एक ही बेटा बचा था, क्योंकि दूसरा बेटा तो घर छोड़कर चला गया था। तो अब वो छोटा बेटा ही उसकी जिंदगी का सहारा था। जिस जगह उसका बाप नौकरी करता था तो वो बाप के इंतकाल के बाद उसी जगह उस बेटे को नौकरी मिल गई थी। नौकरी ज़्यादा अच्छी नहीं थी और वो लड़का भी ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं था। बचपन में जब उसकी माँ उसे सुला रही होती थी तो लोरियाँ सुनाकर उसे सुलाती और साथ साथ ये कहती थी कि मेरा ये बेटा मुझे हज ज़रूर कराएगा, मेरा बेटा मुझे मक्का मदीना लेकर जाएगा, मेरा बेटा मुझे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े की ज़ियारत ज़रूर कराएगा, मेरा बेटा ज़िंदगी में एक बार तो मुझे अल्लाह का घर ज़रूर दिखाएगा। बेटा बहुत हसास था। उसको पता था कि मेरी माँ ने कितने सब्र और शुक्र के साथ पूरी ज़िंदगी गुजारी है और मेरी माँ की सिर्फ एक ही ख्वाहिश है कि वो अल्लाह के घर की ज़ियारत करे। तो क्या मैं अपनी माँ की ख्वाहिश को पूरा करने के लिए नौकरी ना करूं? चाहे मुझे बॉस की ग़ुलामी ना करनी पड़ जाए, चाहे उसकी गाड़ी के दरवाज़ा ही खोलना पड़े, या चाहे टिफ़िन बॉक्स खोलकर टेबल पर लंच लगाना पड़े। और सिर्फ यही नहीं, बॉस के जो घर वाले हैं उनके लिए सब्ज़ी लाता या कुछ भी करना हो, हर काम वो बेटा ही करता था, खुशी के साथ करता था, क्योंकि माँ ने बचपन से उसे ये तरबियत दी थी कि बेटा कोई भी काम करना खुलूस नीयत के साथ करना और पूरी ईमानदारी के साथ करना। एक बार जब वो बेटा मौलवी साहब के पास बैठा था तो मौलवी साहब ने कहा, जो कोई भी अपने माँ बाप की खिदमत करता है तो दुनिया ही में उसको उसका सिला ज़रूर मिल जाता है। ये बात उसके दिल में बैठ गई। वो दिन रात अपनी माँ की खिदमत करता रहा। अपनी माँ के लिए वो पैसे बचा कर रखता कि मैं इंशाअल्लाह अपनी माँ को ज़रूर हज करवाऊंगा। शिहाब भाई ने आगे कहा, प्यारे दोस्तों, एक
بات میں آپ کو بتانا بھول گیا کہ اس نے جو زندگی کی سب سے بڑی قربانی دی تھی وہ یہ کہ جب وہ جوان ہو گیا، شادی کی اس کی عمر ہو گئی اور اس کے لیے ایک بہت ہی خوبصورت اور ایک نیک لڑکی کا رشتہ آیا، لیکن اس نے شادی کرنے سے انکار کر دیا۔ اس نے شادی نہیں کی، اس لیے نہیں کی کہ اس کو خواہش نہیں تھی، بلکہ اس کو اپنی ماں سے اتنی زیادہ محبت تھی۔ اس نے یہی سوچا تھا کہ میری اتنی کم تنخواہ ہے جس میں میں بڑی مشکل سے اپنی ماں کو حج کروا سکتا ہوں، جب میں اپنی ماں کو حج کروا دوں گا تو انشاءاللہ اس کے بعد میں شادی کروں گا۔ وہ ہر مہینے اپنی تنخواہ سے تھوڑے پیسے بچا لیتا اور حج کے فنڈ میں اپنی ماں کے لیے جمع کر دیتا۔ آخرکار وہ وقت آ گیا جب پیسے تو پورے ہو گئے، لیکن اب نئی مشکل آن کھڑی تھی۔ ماں کے ساتھ جانے کے لیے ایک محرم کی ضرورت تھی۔ یہ بات اسے معلوم نہیں تھی۔ اتنے سالوں میں اس نے بڑی مشکل سے ماں کے حج کے لیے پیسے جمع کرائے تھے، اب محرم کے لیے یعنی خود کے لیے وہ پیسے کہاں سے لاتا؟ اب وہ لڑکا جس کا نام ماجد تھا وہ سوچنے لگا کتنے سالوں میں نے بڑی مشکل سے ماں کے حج کے لیے پیسے جمع کیے، اب میں خود کے لیے پیسے کہاں سے لاؤں؟ بس یہی سوچ سوچ کر وہ گلیوں میں بھٹک رہا تھا کہ کس سے مدد لوں، کس کے سامنے ہاتھ پھیلاؤں۔ اللہ رب العزت نے اس سے ایک اور امتحان لیا۔ اس کے ساتھ جو ایک ساتھی کام کرتا تھا، اس کا بیٹا ایک بار گھر کی چھت پر پتنگ اڑا رہا تھا اور چھت سے وہ زمین پر آ کر گرا اور اس کا سر پھٹ گیا۔ بچہ اتنا زیادہ زخمی ہو گیا کہ فوراً اس بچے کا آپریشن کرنا ضروری تھا۔ جس کا بیٹا گرا تھا اس کے پاس آپریشن کرانے کے لیے کوئی انتظام نہیں تھا۔ اسی لڑکے کے پاس آیا یعنی ماجد کے پاس گیا اور کہا مجھے اپنے بچے کی جان بچانے کے لیے آپریشن کی خاطر پیسوں کی سخت ضرورت ہے۔ اب ماجد کے سامنے ایک نیا امتحان تھا۔ ایک طرف ماں کے حج کے لیے پیسے تھے اور ایک طرف دوست کا بیٹا تھا جو کہ زخمی حالت تھا۔ اگر اس کا آپریشن نہیں کیا جاتا تو وہ بچہ مر جاتا۔ اس لڑکے نے الماری سے پیسے نکال کر اپنے دوست کو دے دیے اور سیدھا مسجد میں گیا، 2 رکعت نفل نماز ادا کی۔ جب وہ نماز سے فارغ ہوا تو گڑ گڑا کر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کی، اے اللہ تو جانتا ہے کہ میری نیت سچی ہے، تو جانتا ہے کہ میں اپنی ماں کو حج کرانا چاہتا ہوں، اتنی مشکل سے میں نے پیسے جمع بھی کیے، اے میرے پروردگار کیا کمی رہ گئی تھی میرے خلوص میں مجھے نہیں پتا، اے اللہ تو میری ماں کو صبر دے، اس کو حوصلہ دے، اگر میں اس کی زندگی میں اس کی خواہش کو پورا نہ کر سکوں تو میری ماں کو حج کا ثواب ضرور عطا کرنا۔ سکون کی دولت اب اس کے دل میں آ چکی تھی، اس کو گہرا سکون مل گیا کہ اللہ تعالیٰ نے میری دعا ضرور قبول کر لی ہوگی، میری ماں کی وہ خواہش پوری ہو جائے گی انشاءاللہ۔ وہ گھر آیا اور گہری نیند میں سو گیا۔ اللہ رب العزت نے اس کی نیکی کو رائیگان نہیں جانے دیا۔ دوسرے ہی دن اس کو خوشخبری ملی، اس کے آفس سے 2 لوگوں کو حج پر بھیجا جا رہا تھا۔ ایک نام تو ماجد کا آیا اور دوسرا نام اس کے دوست کا تھا جس کا بیٹا زخمی ہو گیا تھا۔ اب اس کا بچہ آپریشن کے ذریعے ٹھیک ہو چکا تھا اور وہ اپنے دوست کو دعائیں دے رہا تھا۔ اب جب ان دونوں کا نام آیا تو اسی دوست نے سوچا اب میرا وقت ہے میں نیکی کروں۔ وہ اپنے باس کے پاس آیا اور کہنے لگا میں تو جوان ہوں اور اپنی زندگی میں انشاءاللہ ضرور حج کروں گا، آپ میرے اس پیارے اور مخلص دوست کے ساتھ اس کی ماں کو بھیج دیجیے۔ اس کی ماں کی بہت سالوں سے خواہش ہے کہ وہ حج ادا کرے۔ اس نے اپنی ماں کو حج کرانے کے لیے عمر بھر پیسے جمع کیے تھے، میرے بچے کی زندگی بچانے کے لیے اس نے وہ حج کے پیسے مجھے دے دیے، تو میں آپ سے التجا کرتا ہوں کہ میرے دوست کے ساتھ میری جگہ اس کی ماں کو حج پر بھیج دیجیے۔ اور یوں اللہ رب العزت کا فضل و کرم ہوا کہ ماں اور بیٹے دونوں حج کے لیے روانہ ہو گئے۔ شہاب بھائی نے آگے کہا دوستو کہانی یہیں پر ختم نہیں ہوتی، بلکہ وہاں پر بھی ماجد اپنی ماں کی دن رات محنت کرتا رہا۔ اپنی ماں کو اس نے حج کروایا، اس کی خوب خدمت کی۔ جب دونوں ماں بیٹے حج سے فارغ ہوئے تو ان کے ساتھ باہر ملک سے ایک اور خاندان کے کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے۔ ماجد کو اپنی ماں کی خدمت کرتا دیکھ کر وہ لوگ اتنے زیادہ متاثر ہوئے کہ انہوں نے اپنی اکلوتی بیٹی کے ساتھ ماجد کا نکاح کرا دیا
اور کہا کہ ہمیں اپنی اکلوتی بیٹی کے لیے ایسے ہی لڑکے کی تلاش تھی، اور یوں کچھ مہینے میں ماجد کی شادی اس لڑکی کے ساتھ ہو گئی۔ وہ لڑکی بہت زیادہ پڑھی لکھی تھی، سمجھدار تھی، اپنی ذمہ داری سے اس نے بہت بڑا کارخانہ کھول لیا، اور یوں اس غریب لڑکے کی زندگی بدل گئی۔ شہاب بھائی کی یہ کہانی سن کر سب نے ماشاءاللہ کہا۔ ہوٹل مالک نے کہا کہ بے شک دنیا میں اللہ کے بہت سے نیک بندے ہیں۔ شہاب بھائی نے ہوٹل مالک سے اجازت چاہی تو ہوٹل مالک نے کہا بھائی ایک اور چائے ہو جائے، تو شہاب بھائی نے منع کر دیا اور کہا انشاءاللہ پھر کبھی۔ پیارے دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ شہاب بھائی کے سفر کو آسانی سے پایہ تکمیل تک پہنچائے۔ کامنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھے گا۔ پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجیے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، اور مزید اسی طرح کی ویڈیوز پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں لگے بیل آئیکن پر ضرور کلک کیجیے گا، تاکہ مزید اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ تک پہنچتا رہے۔ مجھے دیجیے گا اجازت، ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔